بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. فقد قال المصنف رحمنا الله وإياه ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن: إنك ستأتي قوما أهل الكتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، كتاب الزكاة. یہ پہلی حدیث ایک نئی کتاب یا نیا چیپٹر عمدہ الاحکام سے شروع ہو رہا ہے، یعنی زکوٰۃ کا بیان. زکوٰۃ عربی لغت میں مصدر ہے، بلکہ مصدر ثانی. زکا یزکی تزکیتم و زکاتن، جیسے سلم یسلم تسلیمم و سلامن، یہ مصدر ثانی کہلاتا ہے، اور لغت میں اس کے دو معنی: ایک بڑھنا، کسی چیز کا بڑھنا نمو، اور دوسرا پاکیزگی کا معنی، پاک ہونا یا پاک کرنا. اور زکوٰۃ کے در حقیقت یہ تین فائدے ہیں. نمبر ایک، زکوٰۃ دینے سے مال بڑھتا ہے. بظاہر مال نکل رہا ہے، لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں عطا فرماتا ہے اور اس میں اضافہ ہوتا ہے. دوسرا، زکوٰۃ کا معنی پاکیزگی، اور زکوٰۃ میں دو طرح سے پاکیزگی: ایک، زکوٰۃ دینے سے جو آپ کا مال ہے وہ پاک ہو جائے گا،
اور اگر زکوٰۃ ادا نہ ہوگی تو وہ مال پاک نہیں ہوگا. اور عند اللہ بہت ہی کڑے مواخذے کا سامنا ہوگا. اور دوسری پاکیزگی زکوٰۃ دینے والے کی ہے کہ اللہ رب العزت اس عمل کی برکت سے اسے پاک صاف کر دیتا ہے. تو یہ زکوٰۃ میں تین معنی ہیں، نمو اور طہارہ اور تطہیر. نمو کا معنی مال کا بڑھنا، اور طہارہ مال کی پاکیزگی، اور تطہیر یہ مال، یہ زکوٰۃ زکوٰۃ دینے والے کو پاک اور صاف کر دیتا ہے. اصطلاح شریعت میں زکوٰۃ کا معنی یہ ہے کہ ایک متعین مال نکالنا، ایک متعین مال نکالنا تین شرطوں کے ساتھ. ایک یہ کہ وہ مال جس سے آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں وہ واقعی زکوٰۃ کا مال ہو. ان ہر مال کی زکوٰۃ نہیں ہوتی، لیکن شریعت نے اس مال میں زکوٰۃ فرض کی ہو. یہ مال مخصوص ہے، جیسے درہم و دینار ہیں، یا پھر سونا ہے، یا پھر اونٹ ہیں، بکریاں ہیں، گائے ہیں، یا پھر کھیتی باڑی فصل وغیرہ، باغات وغیرہ. یہ تمام امور شرعاً یہ سارے مال زکوٰۃ کے مال ہیں. دوسری شرط یہ ہے کہ مخصوص لوگوں کو زکوٰۃ دی جائے، یعنی زکوٰۃ ہر ایک کو نہیں دی جاتی. قرآن پاک نے زکوٰۃ کے آٹھ مصارف بیان فرمائے ہیں، جیسے فقراء ہیں، مساکین ہیں، مقروض ہیں، اور مؤلفۃ القلوب ہیں، تالیف قلبی کے لیے، مسافر ہیں، فی سبیل اللہ کی مد ہیں. تو اس طرح یہ آٹھ مصارف قرآن نے بیان فرمائے ہیں. اور تیسری شرط حولان حول کی. حولان حول سے مراد وہ مال آپ کی ملکیت میں اس پر سال گزر جائے، اس پر سال گزر جائے. تو ان تین شرائط کے ساتھ زکوٰۃ جو ہے وہ ادا ہوتی ہے. اور یہ زکوٰۃ کا شرعی معنی یا مفہوم ہے. اللہ پاک کا فرمان ہے، خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، ان کے مالوں سے زکوٰۃ لو، اس طرح ان کو پاک کرو، ان کی صفائی کرو. یعنی زکوٰۃ لینے سے ان کی پاکیزگی ہوگی، مالوں کی بھی اور ان کی اپنی پاکیزگی بھی زکوٰۃ لینے سے ہوگی. اور ایک مقام پر وعید ہے زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے، الذین یکنزون الذهب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. جو لوگ سونے اور چاندی کو جمع کرتے ہیں اور گن گن کے رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، انہیں دردناک عذاب کی بشارت دے دو. جو مال جمع کرتے ہیں اور مال گن گن کے رکھتے ہیں. مال جمع کرنا معیوب نہیں ہے، مال کمانا معیوب نہیں ہے، مال کو گننا، تجوری میں رکھنا معیوب نہیں ہے. لیکن معیوب کیا ہے؟ وَلَا يُنفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنا. اگر آپ مال کمائیں گے نہیں اور مال جمع نہیں کریں گے تو زکوٰۃ کیسے دیں گے؟ اور اگر آپ مال گنیں گے نہیں تو زکوٰۃ کا حساب کیسے لگائیں گے؟ اس لیے مال کمانا، مال جمع کرنا اور مال گننا یہ معیوب نہیں. معیوب کب ہوگا؟ جب زکوٰۃ نہ دی جائے اور اللہ کی راہ میں خرچ نہ کیا جائے. فرمایا کہ یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہم وجنوبہم وظہورہم، قیامت کے دن تمہارا یہ مال جہنم کی آگ میں گرم کیا جائے گا، اور تمہارے پہلوؤں کو، تمہارے جسموں کو، تمہاری پیشانیوں کو اس سے داغا جائے گا. یہ ایک عذاب علیم ہے، دردناک سزا ہے یہ ان لوگوں کے لیے جو زکوٰۃ نہیں دیتے اور مال کی محبت میں گرفتار ہوں اور مال جمع کرنے اور گن گن کے رکھنے کے دل دادا ہوں. چنانچہ یہ پہلی حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت سے ہے. فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمعاذ بن جبل حین بعثہ الی الیمن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو یمن بھیجا بطور ایک معلم کے،
اور بطور ایک داعی کے یمن ان کو بھیجا آپ نے. جب یمن بھیجا تو انہیں کچھ نصیحتیں فرمائیں, کچھ باتیں ارشاد فرمائیں. فرمایا کہ انک ستأتی قوم من اہل الکتاب, تم یمن جس قوم کی طرف جا رہے ہو وہ سب اہل کتاب ہیں عیسائی. فاذا جئتهم فادعهم الى ان يشهدوا ان لا الہ الا اللہ, جب آپ ان کے پاس جائیں تو آپ کا پہلا فریضہ, پہلی ڈیوٹی اور پہلا جو فرض منصبی ہے وہ یہ ہے کہ ان کو لا الہ الا اللہ کی گواہی کی دعوت دینا, توحید کی دعوت. توحید سب سے پہلا حق ہے, یہ گواہی دینا, یہ دعوت. وَأَنَّ مُحَمَّدَ الرَّسُولُ اللَّهِ, اور اس گواہی کی دعوت دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ان کی رسالت کی گواہی دو. یہ اولین فریضہ ہے اور توحید سب سے پہلے, لا الہ الا اللہ کی گواہی سب سے پہلے, اور اس کے بعد دوسری گواہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی. فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لَكَ بِذَلِكَ فَأَخْبِرْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ, اگر آپ کی یہ توحید کی بات مان لیں, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی گواہی دے دیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دے دیں, پھر ان کو بتانا کہ تم پر پانچ نمازیں فرض ہیں. جب تک توحید قبول نہ کریں اس وقت تک نماز کا ذکر نہیں کرنا, پہلے توحید ہے. توحید قبول کر لیں, اس کو سمجھ لیں, اس کو اختیار کر لیں, پھر ان کو بتانا کہ تم پر پانچ نمازیں فرض ہیں. کیونکہ اگر وہ نماز قبول کر لیں اور توحید قبول نہ کریں تو ان کا نماز قبول کرنا, نمازیں پڑھنا سب عبث ہے, کوئی فائدہ نہیں. حتیٰ کہ جو مسلمان کلمہ گو ہے, اگر اس کی توحید میں خلل ہے, اس کی توحید میں کوئی ذرا سا اضطراب ہے, تو اللہ رب العزت اس کی بھی نمازیں روزے کوئی نیکی قبول نہیں فرماتا. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ یہ شیطان کا پہلا جال ہے انسان کو پھنسانے کے لیے, شرک اور کفر کا جال. یہ اس کی پہلی محنت, ہر بندے پر اس کی پہلی محنت یہی ہوتی کہ اس کو شرک یا کفر کے جال میں پھنساؤں, اور دوسری محنت بدعت کی, اور اگر کامیاب ہو جائے پھر اس بندے کو چھوڑ دیتا, جاؤ جو مرضی کرو, نمازیں پڑھو, تہجد پڑھو, مسجدیں بناؤ, جو چاہے نیکیاں کرو, اب مجھے کوئی پرواہ نہیں. کیونکہ شرک یا بدعت کی موجودگی میں اللہ تعالیٰ کوئی نیکی قبول نہیں کرے گا, سارے اعمال عبث اور بیکار. یہ ترتیب انتہائی ضروری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ کو بطور خاص یہ نصیحت فرمائی کہ پہلے توحید کی دعوت, پھر نماز. جب تک توحید قبول نہ کریں نماز کا ذکر نہیں کرنا, کیونکہ توحید کے بغیر نماز پڑھنا, نماز ادا کرنا بے فائدہ ہے, کوئی مقصد نہیں, بالکل عبث ہے. اور آگے فرمایا فَإِنْ أَطَاعُوا لَكَ بِذَلِكَ, اور اگر نماز کی دعوت قبول کر لیں, فَأَخْبِرْهُمْ, تو ان کو خبر دینا, أَنَّ اللَّهَ قَدْ فَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ إِلَى فُقَرَائِهِمْ, انہیں بتانا کہ اللہ تعالی نے تم پر زکوٰۃ بھی فرض کی. صدقہ سے مراد زکوٰۃ, جس کا اصول یہ ہے کہ ان کے مالداروں سے لی جائے گی اور ان کے غریبوں کو دی جائے گی, فقیروں کو دی جائے گی, ان کے فقراء کو دی جائے گی. یہ نماز کے بعد صدقہ اور زکوٰۃ کی بات ہے. اس کا معنی یہ ترتیب اگر سامنے رکھیں, ایک شخص اگر زکوٰۃ دیتا ہے, صدقہ دیتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا, تو اس کا زکوٰۃ دینا اور صدقہ دینا بالکل فضول, عبث, کوئی فائدہ نہیں. یہ شریعت کی ترتیب ہے, یہ کڑیاں اسی طرح مربوط ہیں. اوپر توحید ہے, نیچے نماز, نیچے زکوٰۃ. اگر توحید نہیں نماز قابل قبول نہیں, اگر نماز نہیں زکوٰۃ اور صدقہ قابل قبول نہیں. اس لیے اس ترتیب کو سامنے رکھو اور اس ترتیب پر چلو. فَإِنْهُمْ أَطَاعُوا لَكَ بِذَلِكَ, اور اگر زکوٰۃ اور صدقے کی بات کو قبول کر لیں, فَإِيَّاكَ وَقَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ, تو جو ان کے نفیس اموال ہیں ان سے بچنا. اگر آپ بطور عامل ان کے پاس کسی کو بھیجیں یا ان کے پاس جائیں خود زکوٰۃ لینے کے لیے, یہ نہ ہو کہ ان کے نفیس مال پر تمہاری نظر ہو,
جو اعلیٰ ترین مال میں تو یہی لوں گا. یعنی شریعت نے اس کی حدود رکھی ہے, یعنی ایک درمیانہ مال زکوٰۃ میں لو, نہ بہت ہی اعلیٰ اور نہ بہت ہی گھٹیا. تمام امور میں یعنی توسط جو ہے, اوسط اور درمیانہ میانہ روی, یہ قابل تعریف ہے. تو فرمایا کہ اگر وہ زکوٰۃ کی دعوت قبول کر لیں اور زکوٰۃ دینے پر آمادہ ہو جائیں تو یہ ان کے نفیس مال ہیں, وہ نہیں لینے, بلکہ درمیانے مال سے زکوٰۃ دینی ہے. واتق دعوة المظلوم, اور مظلوم کی بد دعا سے بچنا. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب, کیونکہ مظلوم کی بد دعا اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا, اور مظلوم کی آہ, مظلوم کی بد دعا سیدھی عرش مولا پر پہنچتی, اور اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے فرماتا ہے لأنصرنک ولو بعد حین, میرے بندے میں تیری مدد ضرور کروں گا خواہ کچھ عرصے بعد کروں. اللہ تعالیٰ فوری مدد کرنے پر قادر, خواہ کچھ عرصے بعد کروں لیکن تیری مدد ضرور کروں گا. کچھ عرصے بعد کیوں؟ اس میں بہت سی حکمتیں. مدد اگر فوری آ جائے تو بندے کا تضرع کرنا ختم ہو جائے گا, اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا, اپنی عاجزی, گریہ زاری ختم ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ مظلوم, یہ انسان روئے اس کے سامنے, آہ زاری کرے, گر گڑائے. اللہ تعالیٰ کو بندے کی یہ دعا, بندے کا مانگنا, آہ زاری کرنا بڑا پسند ہے. تو فرمایا کہ تیری مدد ضرور کروں گا خواہ کچھ عرصے بعد کروں. یہ طویل حدیث, اس کو پیش کرنے کا مقصد یہ حصہ جو ہے نا, کہ جب وہ نماز قبول کر لیں تو ان کو بتانا کہ اللہ تعالی نے تم پر زکوٰۃ فرض کی ہے. مانا زکوٰۃ فرض ہے, اور زکوٰۃ کا جو ایک اصول یا ضابطہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک شہر کے اغنیا سے لی جائے, مالداروں سے لی جائے, اور وہاں کے فقراء کو دی جائے. بالفرض اگر وہاں کے فقراء مستغنی ہو جاتے ہیں تو اس کے دوسرے شہر, دوسرے ملک اس کو منتقل کرنا جائز ہے, لیکن وہاں کے فقراء کو مقدم کیا جائے. جس شہر کے مالداروں سے زکوٰۃ لی جائے اسی شہر کے فقراء کو زکوٰۃ دی جائے, اور اگر ان کی حاجت ختم ہو جائے پھر وہ مال آپ باہر بھیج سکتے. فقیر وہ شخص ہے یا غریب جس کے پاس مال کمانے کے وسائل نہ ہوں, مال کمانے کے اسباب اور ذرائع نہ ہوں. مسکین اور غریب میں فرق ہے. مسکین وہ ہے جس کے پاس مال کمانے کے ذرائع تو ہوں مگر جو وہ کماتا ہے وہ اس کی ضرورت سے کم ہو, اس کی ضروریات زیادہ ہیں اور اس کی آمدنی کم ہے. وہ ام المساکین فکانوا یعملون فی البحر, جو سفینہ موسیٰ اور خضر کے واقعے میں فرمایا کہ وہ مسکینوں کا سفینہ تھا, مانا ان کے پاس سفینہ تھا, کاروبار تھا, مگر ان کی آمدنی, ان کی آمدنی ان کے جو ضروریات تھی ان سے کم تھی, اس لیے وہ مساکین ہے. اور غریب اور فقیر وہ ہے جس کے پاس مال کمانے کے وسائل ہی نہ ہوں, اسباب ہی نہ ہوں. تو یہ حصہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ زکوٰۃ فرض ہے, اور یہ ایک زکوٰۃ کا اصول. یہاں ایک اور بات قابل غور ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے یمن میں دعوت کے لیے ایک شخصیت کو بھیجا, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ. کچھ عرصے بعد ایک اور صحابی ابو موسیٰ اشعری کو بھیجا, دو ہو گئے, لیکن آغاز آپ نے ایک صحابی سے کیا. اس میں دو باتیں ایک نصیحت کے طور پر آپ لیجئے. نمبر ایک یہ کہ داعی یا دعات علماء ہوتے ہیں. معاذ بن جبل بڑے پائے کے عالم تھے. نبی علیہ السلام کی دو حدیثیں, ایک آپ کا فرمان وَأَعْلَمُكُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ مَعَاذٌ, کہ تم سب میں حلال و حرام کا سب سے بڑا عالم معاذ بن جبل ہے. آپ نے معاذ کی یہ تعریف اور ان کو یہ تزکیہ دیا, میں نے ان کی علمیت کا اعتراف کیا. دوسرا آپ کا فرمان اِنَّ مَعَاذًا يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمَامُ الْعُلَمَا بِرَطْوَةٍ, کہ معاذ بن جبل قیامت کے دن آئے گا میری امت کے علماء کی قیادت کرتے ہوئے, میری امت کے سارے علماء پیچھے ہوں گے اور معاذ ان کے آگے آگے ہو. یہ ان کی علمیت کی تعریف ہے, ایک تزکیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. تو دعوت کا کام داعی علماء ہوتے ہیں. دوسری بات یہاں یہ سامنے آ رہی ہے کہ نبی علیہ السلام نے اتنے بڑے یمن میں
حالانکہ سارے اہل کتاب تھے، ایک شخصیت کو بھیجا، وہ پوری جماعت نہیں بھیجی. آج جماعتیں جانا، جماعتیں آنا، جماعت جا رہی، جماعت آ رہی، یہ اصطلاح مشہور ہے. دعوت کے لیے جماعت کا جانا، جماعت کا بھیجنا، اس کا کوئی شرعی اصل نہیں. دعوت کے لیے دعات جاتے ہیں، ایک داعی، دو داعی، لیکن جماعت کا تصور یہ غلط فکر کا نتیجہ ہے. اصل میں معتزلہ جنہوں نے ایک شوشہ یہ چھوڑا کہ خبر واحد حجت نہیں، ضروری ہے کہ ایک حدیث کو بیان کرنے کے لیے پوری جماعت ہو، یہ خبر دینے کے لیے پوری جماعت ہو. اور یہ بدعت سرایت کرتے کرتے ہماری صفوں میں ایسی داخل ہو گئی کہ اب دعوت کے لیے جماعتیں جا رہی ہیں، جماعتیں آ رہی ہیں اور جماعتیں جا رہی ہیں. دین اسلام اس کا کوئی تصور نہیں. حالانکہ اتنا بڑا یمن اور وہاں سارے کفار، آپ چاہتے تو وہاں زیادہ افراد بھیجتے. آپ کہیں گے ایک موقع پر 70 قراء آپ نے بھیجے تھے، اتنی بڑی جماعت بھیجی تھی نا. دراصل وہ 70 قراء اس لیے بھیجے کہ ان آنے والوں نے کہا تھا کہ ہماری کچھ جھڑپیں بھی ہوتی ہیں کفار سے، ہمیں زیادہ کمک چاہیے جو معلمین بھی ہوں اور ایسے موقع پر جہاد بھی کریں. تب آپ نے جماعت بھیجی تھی، لیکن ہمیشہ آپ نے ایک داعی کو جو ہے وہ بھیجا دعوت دین کے لیے اور لوگوں کو تعلیم دینے کے لیے. یہ جماعتوں کے بھیجنے کا تصور یہ دین سے ثابت نہیں. جی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس فیما دون خمس اواق صدقہ ولا فیما دون خمس ذود صدقہ ولا فیما دون خمس اوسق صدقہ. جزاک اللہ خیر. اس حدیث کا موضوع یہ ہے کہ کتنا مال ہو تو زکوٰۃ دی جائے، اس سے کم اگر ہو تو زکوٰۃ فرض نہیں ہے، اتنا یا اس سے زائد ہو تو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے. یہ حدیث کا موضوع ہے اور اس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہاں پر تین قسم کے مالوں کی زکوٰۃ کا نصاب ہے. لیس فیما دون خمس اواق صدقہ، لیس فیما دون خمس اواق صدقہ. فرمایا کہ پانچ اوقیے سے کم اگر چاندی ہو تو اس میں زکوٰۃ نہیں. اواق، اوقیہ کی جمع، یہ ایک مخصوص مقدار ہے. پانچ اوقیے سے کم اگر چاندی ہو تو اس میں زکوٰۃ نہیں ہے. ایک اوقیہ 40 درہم کا ہے اور ٹوٹل 200 درہم ہوتے ہیں. یا دوسرے حساب کے مطابق یہ پانچ اوقیے جو ہیں تقریباً 52 تولے بنتی. اب 52 تولہ چاندی ہو تو زکوٰۃ ہے، اس سے کم ہو تو نہیں. اور چونکہ کرنسی کی زکوٰۃ چاندی کی زکوٰۃ سے منسلک ہے، اب 52 تولہ چاندی کی کیا قیمت ہے؟ اتنی رقم موجود ہے آپ کے پاس اور اس پر سال ہو جائے تو زکوٰۃ اس پر فرض ہوگی، اس سے کم ہے تو نہیں، اس سے زیادہ ہے تو اس پر زکوٰۃ دی جائے گی. ولا فیما دون خمس زود ان صدقہ، زود اونٹ کو بولتے ہیں، یہ زود کا لفظ واحد بھی اور جمع بھی. پانچ اونٹوں سے کم میں زکوٰۃ نہیں، پانچ اونٹوں سے کم میں زکوٰۃ نہیں. اگر پانچ اونٹ کسی کے پاس آ جائیں، ہو جائیں، سال گزر جائے، اس پر زکوٰۃ وہ دینا شروع کرے گا. پانچ اونٹوں پر ایک بکری، 10 ہو تو 2 بکریاں، 15 ہو تو 3 بکریاں، 20 ہو تو 4 بکریاں، 25 ہو تو پھر ایک سال کا اونٹ، یہ اونٹ نہیں، ایک سال کی اونٹ نہیں. اس طرح جیسے جیسے بڑھتا جائے گا ویسے ویسے زکوٰۃ کا حساب بڑھتا جائے گا. ولا فیما دون خمسۃ اوسق صدقہ، پانچ وسق سے کم اگر مال ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں. آپ کا جو اناج ہے پانچ وسق سے اگر کم ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں. ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے اور ایک سا تقریباً 2.5 کلو اس کی مقدار ہے. تو اس طرح پانچ اوسق، اس کو آپ 60 سے ضرب دیں، جو اس کا حاصل جو جواب آئے اسے بھی 2.5 سے ضرب دیں، تاکہ جو ایک اناج ہے اس کی مقدار زکوٰۃ کے سامنے آ جائے. اس سے کم اگر مال ہو تو اس میں زکوٰۃ نہیں، اتنا یا اس سے زائد ہو پھر اس میں زکوٰۃ جو ہے وہ دی جائے گی. تو یہ سا کا جو پیمانہ ہے
وہ 2.5 کلو ہے. یہ بات فائدے سے خالی نہ ہوگی. یہ سا میں اختلاف تھا پہلے ادوار میں. دو سا مشہور تھے, ایک سا حجازی اور ایک سا عراقی. عراقیوں کا اصرار تھا کہ ہمارا سا صحیح ہے, اور حجازیوں کا اصرار تھا کہ ہمارا سا صحیح ہے. دونوں کے سا میں فرق تھا. حجازی سا تقریباً 2.5 کلو اور عراقی سا تقریباً 2.75 کلو, تھوڑا سا فرق تھا. جو صدقہ ذوالفطر آپ نکالتے ہیں, زکوٰۃ فطر, تھوڑا سا فرق تھا. جو بڑی شد و مد سے یہ اختلاف تھا. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ایک شاگرد سا کی تحقیق کرنے مدینہ آتے, امام مالک کی مجلس قائم تھی, وہاں حاضر ہوئے, تشریف لے گئے اور اپنا مدعا بیان کیا کہ میں سا کی تحقیق کرنے آیا ہوں. ہمارا عراقی سا اس کا پیمانہ یہ ہے, اور آپ کا حجازی سا جو مدینے کا ہے اس کا پیمانہ یہ ہے, تو صحیح سا کون سا ہے؟ امام مالک نے فرمایا کل آنا. تو اگلے دن وہ آ گئے, اور امام مالک رحمہ اللہ نے تمام مدنی شاگردوں سے کہا کہ کل اپنا اپنا سا لے کر آنا اور اپنی سند کے ساتھ. چنانچہ جو مدینہ کے شاگرد تھے امام مالک کے, وہ اپنا اپنا سا لے کر آئے. جب وہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد وہاں پہنچے تو امام مالک نے ایک شاگرد کو اشارہ کیا کہ آپ بتائیں. اس نے اپنا سا نکالا اور اپنی سند بیان کی کہ یہ سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں فلاں صحابی کے پاس تھا مدینے میں, اور نبی علیہ السلام کے سامنے, پھر دوسرے نے, پھر تیسرے, پھر چوتھے نے. الغرض کئی مدنی شاگردوں نے جو سا تھا, نبوی سا جو نبی علیہ السلام کے دور میں تھا, وہ پیش کیا اور سند بیان کی کہ نبی علیہ السلام کے سامنے یہ سا فلاں صحابی کے پاس تھا. جب سب نے اپنی سند بیان کی, امام مالک نے بھی اپنی سند بیان کی, تو آخر میں امام صاحب کے شاگرد کھڑے ہوئے اور فرمایا کہ لو رآ صاحبی ما رأیتو لرجع کما رجعت, کہ میں سا کے مسئلے میں رجوع کرتا ہوں. اگر میرے استاد امام حنیفہ رحمہ اللہ یہ سب کچھ دیکھ لیتے جو آج میں نے دیکھا, تو میری طرح وہ بھی رجوع کر لیتے, میری طرح وہ بھی رجوع کر لیتے. میں نے یہ تسلیم کر لیا جو سا حجازی ہے وہی درست ہے, وہی پیمانہ درست ہے, اور وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے. تو اس سے یعنی کئی باتیں اخذ ہوتی ہیں. ایک تو سا کی مقدار, دوسرا سلف صالحین کا اخلاص. جب ان کے پاس ایک صحیح علم پہنچ جاتا تو اس کو قبول کرتے, کوئی تعصب نہیں تھا, کوئی عناد نہیں تھا, اور کسی قسم کی کوئی حمیت نہیں تھی, بلکہ علم نافع کو وہ قبول کرتے تھے جو علم اللہ اور اس کے رسول سے پہنچ جائے. خود امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے کہ صحیح حدیث کو مذہبی, صحیح حدیث میرا مذہب ہے. ایک دن اپنا فقہ بیان کر رہے تھے, مسائل بیان کر رہے تھے, اور قاضی ابو یوسف لکھتے جا رہے تھے, ہر بار لکھتے جا رہے تھے. امام صاحب نے فرمایا کہ ابو یوسف ویحک, تم پر افسوس, تکتب کل ما تسمعہ منی, مجھ سے جو سنتے ہو لکھتے جا رہے. انما انا بشر, میں ایک انسان ہوں, اقود الیوم قولا وارجع غدا, آج ایک بات کہوں گا اور کل اسے رجوع کر سکتا ہوں, اور تم اس بات کو نوٹ کر لو, اس بات پر قائم ہو جاؤ, اور میں ممکن ہے کل رجوع کر لوں, کوئی دلیل میرے سامنے آ جائے میں رجوع کر لوں. تو یہ سلف صالحین کا موقف اور قبول حق میں ان کا اخلاص اور کتاب و سنت کی پیروی کے تعلق سے جو ان کی شدت تھی اور جو ان کا منہج تھا وہ اس سے واضح ہوتا ہے. جی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة وفي لفظ إلا زكاة الفطر في الريق. اس حدیث کا عنوان یہ ہے کہ ایک شخص کے پاس غلام ہیں, نوکر ہیں, یا گھوڑا ہے سواری کے لیے, یا آج گاڑی ہے, اس پر زکوٰۃ ہے یا نہیں. اور اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس علی المسلم فی عبدہ ولا فرسہ صدقہ, مسلمان پر اس کے غلام اور اس کے گھوڑے پر صدقہ اور زکوٰۃ نہیں. نہ وہ غلام کی زکوٰۃ دے گا, نہ اپنے گھوڑے کی زکوٰۃ دے گا. آج چونکہ سواری کا متبادل گاڑیاں ہیں, کاریں ہیں, تو ان پر زکوٰۃ نہیں. اصل میں شریعت کا جو ایک مدعا ہے, یہ حکمت شرعیہ یہ ہے
کہ زکوٰۃ اس مال پہ رکھی جائے جن میں نمو ہے، جو مال بڑھتا ہے، اونٹ ہیں، گائے بکریاں، ان میں نمو ہے. آج آپ نے ایک اونٹ اونٹنی خرید لی، دو چار سالوں میں تعداد بڑھ جائے گی بکریوں کی، اونٹوں کی. اس طرح کاروبار ہے، کاروبار سے مال بڑھتا ہے. لیکن غلام آپ کے گھر میں جو موجود ہے آپ کی خدمت کے لیے، اس میں نمو نہیں ہے. گھوڑا موجود ہے، اس میں نمو نہیں ہے. تو ایسا مال جو نامی نہیں، جس میں بڑھوتری نہیں ہے اور بڑھنا نہیں ہے، اس میں شریک نے زکوٰۃ نہیں رکھی سوائے زیورات کے. جو خاتون زیورات استعمال کرتی ہے سونے یا چاندی کے، اس میں اگرچہ اختلاف ہے لیکن جو ادلہ ہیں ان کی احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ زیورات میں زکوٰۃ دی جائے. حالانکہ زیورات میں نمو نہیں ہے، مگر شریعت نے زیورات میں زکوٰۃ رکھی ہے. اور یہ شریعت کا نقطہ نظر، اللہ تعالیٰ کی حکمتیں، اور اللہ تعالیٰ جو چاہے فیصلہ فرمائے. فرمایا کہ الا زکوٰۃ الفطر فی الرقیق، فرمایا کہ الا یہ کہ غلام کا صدقۃ الفطر آپ نے دینا ہے. یعنی غلام پر زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن غلام پر صدقۃ الفطر ہے جو مالک دے گا. وہ بھی کب؟ جب غلام مسلمان ہو. غلام اگر کافر ہے تو اس کا صدقۃ الفطر نہیں ہے، ہاں اگر وہ مسلمان ہے تو اس کا صدقۃ الفطر دینا پڑے گا اور وہ مالک دے گا. جی. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال العجماء جبار والبئر جبار والمعدن جبار وفی الرکاز الخمس. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے العجماء جبار. عجماء یہ عجم سے، عجمی ان گونگے کو بولتے ہیں جو بات نہ کر سکے. یہاں اجماع سے اشارہ جانوروں کی طرف ہے، گائے ہے، بھینس ہے، اونٹ ہے، وغیرہ وغیرہ. فرمایا کہ اجماع جو ہیں جانور، یہ جبار ہیں. جبار کا معنی ان کا نقصان وہ معاف ہے، ان کا نقصان معاف ہے، ان کے نقصان پر کوئی جرمانہ کوئی حد نہیں ہے. مثال کے طور پہ آپ کی گائے ہے یا آپ کی بھینس ہے یا آپ کا اونٹ ہے، وہ جا رہے کھیت کی طرف یا کسی طرف بھی، اور وہ کسی شخص کو کچل دیتے ہیں یا کوئی اور نقصان کر دیتے ہیں، تو وہ نقصان معاف ہے. اب جس کا نقصان ہوا وہ آپ کے پیچھے پڑ جائے کہ آپ کے جانور نے یہ نقصان کیا ہے، اس کا جرمانہ ادا کرو یا اس کی تلافی کرو، تو شریعت نے اس کو معاف رکھا ہے، اس کی کوئی تلافی نہیں، کیونکہ وہ اجمع جانور ہے، بے قصور ہے، اور وہ جا رہا ہے. اگر وہ کسی چیز کو اسے رون دیا یا کسی کو زخمی کر دیا یا کسی کو مار دیا، تو شریعت نے اس کے اس نقصان کی جو تلافی نہیں رکھی اور اس کو معاف رکھا ہے. فرمایا کہ یہ حدر ہے اور اس کا کوئی جرمانہ جو ہے وہ جانور والے کو نہیں دینا پڑے گا. اگر آپ کی گاڑی ہے اور خود آپ اس کو چلا رہے ہیں، اب وہ کسی کو کچلتی ہے یا کسی کا نقصان کرتی ہے، تو چونکہ وہ تصرف آپ کا ہے، وہ جانور کا تصرف تھا، اور جانور چونکہ بے عقل ہے، اس کا کوئی قصور شمار نہیں ہوتا، مگر گاڑی آپ چلا رہے ہیں تو آپ کسی کو اگر ماریں گے اس کا نقصان آپ کو بھرنا پڑے گا. لیکن جانور کا نقصان شریعت نے حدر قرار دیا اور اس کو معاف رکھا ہے. والبئر جبار، فرمایا کہ کنواں بھی حدر ہے. آپ نے کنواں کھودا اپنی کھیتوں کی سیرابی کے لیے، کسی بھی مقصد کے لیے، اس کنویں میں کوئی گر جاتا ہے، اب گرنے والا اگر مر بھی جائے یا کوئی اس کو نقصان ہو جائے، زخمی ہو جائے، اور آپ سے وہ تلافی طلب کرے، کوئی حق نہیں، کوئی اس کا حق نہیں. اس میں احتیاط اس کو کرنی چاہیے. قصور کنویں میں گرنے والے کا، قصور کنویں کا نہیں ہے. کنواں ضرورت کے لیے ہر ایک کھودتا ہے، جس کو ضرورت ہوگی وہ کھودے گا، بنائے گا. اس میں اگر کوئی گر جائے تو اس نقصان کی تلافی نہیں ہے کنویں والے پر، بلکہ وہ معاف ہوگا. بل معدن جبار، اور معدن بھی جبار ہے، معدن بھی حدر ہے. معدن سے مراد کان، کوئی سونے کی کان ہے یا اچھے پتھروں کی کان ہے یا کوئلے یا نمک کی کان ہے، تو بعض وقت کان بڑی گہری ہوتی ہے، اس کو کھودنا پڑتا ہے، وہ کھلی پڑی ہے، اس میں کوئی گر جاتا ہے تو شریعت نے اس کو بھی جبار رکھا ہے، یعنی اس کی تلافی نہیں ہے، اور وہ حدر اور وہ معاف ہے، اس کا کوئی جرمانہ نہیں کان والے پر. اور پھر رکاز الخمس، رکاز، رکاز سے مراد دفینہ، مدفون مال،
یعنی وہ مال جو زمین میں مرکوز ہے مدفون ہے اس میں خمس ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ جاہلیت کے دور میں یا کسی بھی دور میں کسی نے مال دفن کر دیا زمین میں, اب وہ چلا گیا مر گیا اور اللہ کی حکمت وہ مال آپ کو مل گیا. آپ اپنی زمین کھود رہے تھے یا اپنا کام کاج کر رہے تھے تو وہ مال برآمد ہوا, یہ رکاز کہلاتا ہے. اس میں زکوٰۃ ہے؟ اس میں زکوٰۃ نہیں, بلکہ اس میں خمس ہے, پانچواں حصہ اس کا ادا کرنا ضروری ہے. جو مال آپ کو ملے گا اس مال کا پانچواں حصہ آپ نے ادا کرنا, اس میں خمس ہے. اور اس میں سال گزرنا کی شرط نہیں ہے, جب ملے گا وہی اس کا حول ہے, اسی وقت اس کو ادا کرنا پڑے گا. یہ مدفون مال اگر زمین سے مل جاتا ہے, امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک بڑا ایک واقعہ اپنی سند سے روایت کیا سابقہ امتوں کے دو افراد کا, جن کے مابین ایک زمین کا سودا ہوا, جس سے آپ اندازہ کریں گے تقویٰ کیا ہے اور تقویٰ کا مقام کیا ہے. زمین کا سودا ہوا, ایک نے بیچی اور ایک نے خرید لی. جس نے خریدی اس نے اپنی زمین پر کام شروع کر دیا زراعت کے لیے, اب ہل چلانا شروع کیا. وہ ہل چلا رہا تھا ایک چمک سی نظر آئی, اس کو اور کھودا تو ایک دیگ تھی سونے کی بھری ہوئی, وہ برآمد ہوئی زمین سے. اپنے غلام سے کہا اس کو نکالو اور کہا کہ سر پہ اٹھا لو. جس سے خریدی تھی زمین اس کے پاس چلے گئے اور کہا یہ دیگ آپ کی رکھ لیجیے. اس نے کہا میری کہاں سے؟ کہا کہ آپ کی زمین سے نکلی, میں نے زمین کا سودا کیا ہے, اس دیگ کا سودا نہیں کیا. ہمارا معاملہ زمین کا ہے, اس سونے کا نہیں ہے, یہ آپ کا ہے. اس نے کہا اللہ کے بندے جب میں نے زمین بیچی, اب زمین میں جو کچھ ہے تمہارا ہے, میرا اس پر کوئی حق نہیں. ان دونوں کا اختلاف آپ دیکھیں, وہ دینے کا اصرار کر رہے اور وہ نہ لینے پر مصر, یہ تقویٰ. چنانچہ طے ہوا کہ کسی عالم کے پاس جاتے ہیں اور اس سے فیصلہ کراتے ہیں. عالم کے پاس چلے گئے, وہ عالم بھی اس دور کا جیسے یہ تربیت یافتہ بندے تھے, وہ عالم ان کا مربی تھا, وہی ان کو علم دیتا تھا, وہ بھی تقویٰ کی معراج پر تھا. اس نے یہ دونوں کا قضیہ سنا, دونوں کا موقف سنا اور کہا کہ آپ کی اولاد کیا کیا ہے. ایک نے کہا میرا ایک بیٹا ہے, دوسرے نے کہا میری ایک بیٹی. کہا کہ دونوں کی شادی کر دو اور یہ مال ان کو دے دو. چنانچہ دونوں نے اس فیصلے کو قبول کر لیا. یہ تقویٰ, یہ جو مال مدفون ملتا ہے, مدفون مال کا حکم زکوٰۃ کا نہیں, بلکہ فرمایا کہ یہ معدن ہے اور معدن میں خمس ہے, پانچواں حصہ, پانچواں حصہ اس میں ادا کرنا پڑے گا اور جب ملے گا اسی وقت ادا کرنا, اس میں سال گزرنے کی شرط نہیں. جی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر علی صدقہ فقيل منع ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله تعالى وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا فقد احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله وأما العباس فهي علي ومثلها ثم قال يا عمر أما شعرت أن عم الرجل صنو أبيه. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر علی الصدقہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کو زکوٰۃ کی وصولی کے لیے بھیجا. چنانچہ وہ زکوٰۃ وصول کرنے گئے اور آ کر خبر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, فقیلہ بتایا گیا کہ منع ابن جمیل بخالد ابن ولید بل عباس و عم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تین افراد نے زکوٰۃ نہیں دی, ایک ابن جمیل اور ایک خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور دوسرے عباس نبی علیہ السلام کے چچا, ان تینوں افراد نے زکوٰۃ نہیں دی. نبی علیہ السلام کو یہ شکایت پہنچ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ينقم ابن جمیل الا ان کان فقیرا فاغناه اللہ تعالی. ابن جمیل کا کیا قصور ہے, یعنی اس کی آپ مذمت کر رہے ہیں. فرمایا کہ یہ فقیر تھا, یہ شخص بالکل مال و دولت سے محروم, فقیر مسکین,
فاغناہ اللہ تعالی، اللہ نے اس کو غنی کر دیا، مالدار کر دیا، اور وہ اپنے اس مال کو حاصل کر کے اس میں بخل پیدا ہو گیا اور زکوٰۃ نہیں دیتا. بعض روایتوں میں اس کے نفاق کی خبر بھی آئی ہے کہ اس میں نفاق تھا، اور منافق مال کی محبت میں بڑے فنا ہوتے ہیں. تو واللہ اعلم، فرمایا کہ اس کا کیا قصور ہے؟ اس کا یہ قصور ہے کہ یہ غریب تھا، اللہ نے اس کو مالدار کر دی. جس کو اللہ مالدار کر دے، اس کو اور خوش ہو کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اور دینا چاہیے، فرض زکوٰۃ بھی دے، صدقہ بھی دے، تاکہ اللہ تعالیٰ اور اس سے راضی ہو اور خوش ہو. فرمایا کہ اما خالد بن ولید، اور جہاں تک خالد کی بات ہے، فَإِنَّكُمْ تَظْلِمُونَ خَالِدًا، تم خالد سے زکوٰۃ کا سوال کر کے اس پر ظلم کر رہے ہو، اس پر ظلم کر رہے ہو. فَقَدْ احْتَبَسَ أَدْرَاعَهُ وَأَعْتَادَهُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، خالد نے روکا ہے، وقف کر دیا ہے ادراع، اپنی درعیں جو جنگ کے موقع پر پہنتے ہیں، وَأَعْتَادَهُ، اور اپنا سامان، جنگی سامان، اعتاد، اپنا جنگی سامان، اپنی درعیں سب کے سب اللہ کی راہ میں وقف کر دی. تو اس کے پاس جو کچھ تھا اس نے دے دیا، اللہ کی راہ میں دے دیا. اب اس کے پاس تم کیا مانگتے؟ وہ تو صاحب نصاب نہیں ہے، تو اس سے تم سوال کر کے اس پر ظلم کر رہے. اس نے اپنا جو متاع تھا، اور زیادہ اس کا متاع یہ حربی سامان تھا، اور یہ حرب کے بڑے دلدادہ اور ماہر تھے، وہ اللہ کی راہ میں دے دیا، تو اس سے کیوں مانگتے ہو؟ وہ ام العباس، اور جہاں تک عباس کی بات ہے، میرے چچا کی، فہی علیہ، ان کی زکوٰۃ مجھ پر ہے، ان کی زکوٰۃ میں دوں گا، تو مثلوہا، جتنی ان کی زکوٰۃ بنتی اتنی دوں گا، اور اس کا ایک مثل اور دوں گا، دو گنا دوں گا. جتنی ان کی زکوٰۃ بنتی ہے میں دو گنا دوں گا، تاکہ اگر پیچھے کوئی کمی رہ گئی تو وہ اس سے پوری ہو جائے، وہ اس سے پوری ہو جائے. ثم قال، پھر آپ نے فرمایا، یا عمر، اما شعرت، تم یہ بات نہیں جانتے، ان عمر رجل سن و ابی ہے، کہ ایک شخص کا چچا اس کے باپ جیسا ہوتا ہے، چچا بھی باپ جیسا ہوتا ہے، یعنی عباس جو ہیں وہ میرے چچا ہیں، میرے باپ عبداللہ کے بھائی، اور یہ دونوں عبد المطلب کے بیٹے ہیں، یعنی ایک ہی باپ کے دونوں بیٹے ہیں، تو چچا بھی باپ جیسا ہوتا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ زکوٰۃ اگر ایک شخص ادا کرتا ہے کسی کی طرف سے، جیسے بیٹا باپ کی زکوٰۃ ادا کر دے یا چچا کی زکوٰۃ ادا کر دے، تو وہ زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس کی زکوٰۃ اپنے ذمے لے لی، یعنی اس کی وجوہ بیان نہیں کی، لیکن اس صورت میں زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے، اور نبی علیہ السلام نے اس کی کوئی حکمت یا کوئی سبب اس کا بیان نہیں فرمایا، لیکن نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ چچا چونکہ باپ جیسا ہی ہوتا ہے، اور بیٹا باپ کی زکوٰۃ دے سکتا ہے اور ادا ہو جائے گی، تو چچا بھی باپ کے قائم مقام ہے، کہ اس کی زکوٰۃ میرے ذمے ہے، وہ اپنے ذمے لے لی. جی. عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال لما أفاء الله على نبيه صلى الله عليه وسلم يوم حنين قسم في الناس وفي المؤلفة قلوبهم ولم يعط الأنصار شيئا فكأنهم وجدوا في أنفسهم إذ لم يصبهم ما أصاب الناس فخطبهم فقال يا معشر الأنصار ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي وكنتم متفرقين فألفكم الله بي وعالة فأغناكم الله بي كلما قال شيئا قالوا الله ورسوله أمن قال ما يمنعكم أن تجيبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلما قال شيئا قالوا الله ورسوله أمن قال لو شئتم لقلتم جئتنا بكذا وكذا ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار ولو سلك الناس واديا وشعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها الأنصار شعار والناس دثار إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. اس حدیث کا موضوع یہ ہے کہ زکوٰۃ وقت کی حکومت لیتی ہے
یہ حکومت کے پاس جو بھی ذرائع آمدنی ہے بیت المال کے لیے اس میں مال آ جاتا ہے. اب وقت کا امیر یا حاکم کسی کی تالیف قلبی کے لیے اس کو زیادہ مال دے تو یہ جائز ہے یا نہیں ہے؟ یہاں ایک چھوٹا سا واقعہ ہے جو بیان ہوا ہے, اس کے راوی عبداللہ بن زید بن عاصم المازنی رضی اللہ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ لما افاء اللہ علی نبیہ یوم حنین, جب اللہ تعالیٰ نے مال فے دیا اپنے نبی کو, ایک ہوتا مال فے اور ایک مال غنیمت, مال غنیمت جو لڑ کے حاصل ہو اور مال فے جو لڑے بغیر حاصل ہو. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فتح مکہ کے بعد حنین کی طرف گئے تھے, حوازن قبائل وہ کچھ فساد بپا کیے ہوئے تھے اور وہ خبر آپ کو ملی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ سے فارغ ہو کر حوازن قبائل کی طرف گئے اور حنین کے مقام پر یہ معرکہ ہوا اور وہاں سے یہ مال غنیمت حاصل ہوا. حنین والے دن فرمایا کہ قسم فی الناس وفی المؤلفۃ قلوبہم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مال کو لوگوں میں تقسیم کیا اور خاص طور پہ ان لوگوں کو دیا جو مؤلفۃ القلوب تھے, جن کی تالیف قلبی مقصود تھی. یہ کون لوگ تھے؟ جو مکہ میں ابھی نئے مسلمان ہوئے تھے, کیونکہ فتح مکہ کے فوراً بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حنین کا معرکہ لڑا تھا, تو یہ نئے نئے مسلمان آپ کے ساتھ تھے اہل مکہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچا کہ یہ بھی نئے ہیں تو ان کو مزید یعنی استحکام دینے کے لیے اور مزید ان کی استقامت کے لیے ان کو مال دیا جائے, ان کی حوصلہ افزائی کی جائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ ان کو نوازا اہل مکہ کو ان کی تالیف قلبی کے لیے. اور یہ ایک امیر کا اختیار ہے, اس کی ثواب دید ہے. چنانچہ آپ نے انہیں دیا اور مہاجرین کو دیا. ولم یعطی الانصار شیئا, انصار صحابہ کو کچھ نہ دیا, انصار کو جو مدینہ کے انصار تھے انہیں کچھ نہ دیا. فکأنہم وجدوا فی انفسہم, انہوں نے اس چیز کو اپنے دلوں میں محسوس کیا. اذ لم یصیبہم ما اصاب الناس, اس لیے کہ انہیں وہ مال نہیں مل سکا جو لوگوں کو ملا ہے, مگر انصار صحابہ نے کوئی بات نہیں کی. بات آتی میں تھا کہ ایک نوجوان نے اس کی زبان سے یعنی ایک سبقت لسانی کی بنا پر یا تیزی سے ایک بات نکل گئی, جملہ ایک نکل گیا. جملہ یہ تھا کہ نبی علیہ السلام نے اپنی قوم کو دے دیا, وسیوفنا تقطر من دمائہم, حالانکہ ہمارے تلواروں پر ان کا خون لگا ہوا ہے, یعنی لڑے ہم ہیں, مقابلہ ہم نے کیا, ہماری تلواروں اب بھی خون کے نشانات ہیں, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو مال دے دیا, ہمیں نہیں دیا, اپنی قوم کو نواز دیا یعنی اہل مکہ کو. جب یہ بات نبی علیہ السلام کو پہنچی تو بڑا آپ کو اس کا ایک ملال ہوا, رنج ہوا. چنانچہ آپ نے ایک قبے میں ایک خیمہ نما, اس میں انصار صحابہ کو سب کو بلا لیا, جمع کر لیا. فرمایا کہ یا معشر الانصار, اے انصار کی جماعت, الم اجدکم ضلالا فہداکم اللہ بی, کیا میں نے تمہیں گمراہ نہیں پایا تھا اور اللہ نے تمہیں میرے ذریعے ہدایت دی؟ اللہ تعالیٰ نے تمہیں نعمت اسلام دی, نعمت ہدایت دی میرے ذریعے, تم گمراہ تھے, گمراہی کا شکار تھے, اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے تمہیں ہدایت نہیں دی. وکنتم متفرقین, اور تم بکھرے ہوئے تھے, تم میں اختلافات تھے, رنجشیں تھیں, لڑائیاں تھیں, جھگڑے تھے. فألفکم اللہ بھی, اللہ تعالیٰ نے تمہاری یعنی تالیف قلبی, تمہیں تمہارے دلوں کو جوڑ دیا, اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا میرے ذریعے اور میری دعوت کے ذریعے. وعالتن, اور تم فقراء تھے, فأغناکم اللہ بھی, اللہ نے تمہیں غنی کر دیا میرے ذریعے. یہ باتیں ہوئی یا نہیں ہوئی؟ انصار نے ان باتوں کو قبول کیا. کلما قال شیئا, جب بھی آپ کو بات کہتے, قالو, تو انصار صحابہ کہتے اللہ و رسول امنو, اللہ رزق رسول کے بڑے احسانات, اللہ رزق رسول کے بڑے احسانات ہیں, اللہ تعالیٰ عطا کرنے والا, دینے والا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعوت دی, دین سکھایا, اور آپ کی یہ کوششیں تو بڑے احسانات. بلکہ اس موقع پر انصار نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات ہماری نہیں ہے, یہ ایک نوجوان نے کہہ دی, یہ پورے انصار کی ترجمانی نہیں ہو رہی, کیوں؟ انصار تو دنیا کے حریص تھے ہی نہیں, ان کے سامنے تو نبی علیہ السلام اصل مطلوب تھے, ان کی محبت, اللہ تعالیٰ کی محبت.
زندگی میں ایک بار انصار کی جماعت نبی علیہ السلام کے پاس آئی دنیا کی حاجت کا سوال لے کر، ایک وفد کی شکل میں اللہ کے نبی نے ان کے چہروں کو دیکھا اور چہروں سے ایک حاجت پڑھ لی کہ یہ کسی کام سے آئے، بڑا خوش ہوئے، فرمایا کہ انصار پہلی دفعہ آئے، فرمایا کہ جو حاجت پیش کرو گے پوری ہوگی، جو طلب ہوگی پوری ہوگی۔ اب انصار نے سوچا کہ اتنی بڑی گارنٹی، تو ہم اب دنیا کی حاجت پیش کریں؟ حاجت یہ تھی کہ ہماری کھیتی باڑی مدینہ منورہ کے اندر، ہمارے باغات، اور پانی ہمیں باہر سے لانا پڑتا ہے، مشقت ہوتی، صرف آپ دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ مدینہ شہر میں پانی کے چشمے جاری کر دیں تاکہ ہماری مشقت ختم ہو جائے، ہمارے غلاموں کی تکلیف ختم ہو جائے، یہ دنیا کی حاجت تھی۔ فرمایا کہ جو حاجت پیش کرو گے پوری ہوگی۔ اب انصار نے کہا اگر دنیا کی حاجت پیش کریں تو ہم نے کیا مانگا؟ وہ اپنے باغ اپنی کھیتیاں بھول گئے۔ اس گارنٹی کے بعد اور تھوڑا سا الگ بیٹھے سوچنے کے لیے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مانگے، چنانچہ ایک نو عمر انصار صحابی نے مشورہ دیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں کہ آپ دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دیں۔ چنانچہ یہ سوچ کر نبی علیہ السلام کے پاس گئے اور کہا کہ آپ دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہ معاف کر دے، یہ ہماری حاجت۔ تو آپ نے پھر دعا کر دی، اللہم اغفر للانصار، یا اللہ انصار کو معاف کر دے، والے ابناء الانصار، انصار کے بیٹوں کو معاف کر دے، والے ابناء ابناء الانصار، اور انصار کے پوتوں کو معاف کر دے۔ انصار نے کہا والے موالینا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ وسلم ہمارے غلاموں کے لیے بھی دعا کر دی۔ تو آپ نے فرمایا والے موالی الانصار، یا اللہ انصار کے غلاموں کو بھی معاف کر دے۔ تو دنیا تو مطلوب تھی ہی نہیں، یہ جملہ ایک نوجوان کی زبان سے نکل گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو اس خیمے میں جمع کر لیا اور یہ باتیں ارشاد فرمائی۔ انصار صحابہ ہر بات پر کہہ رہے ہیں اللہ و رسول امن، اللہ اور اس کے رسول کے بڑے احسانات ہیں، بڑے احسانات ہیں۔ قال، آپ نے فرمایا کہ ما یمنعکم ان تجیبوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہیں کیا چیز روک رہی ہے، تم اللہ کے پیغمبر کی بات کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ یہ باتیں میں پوچھ رہا ہوں کہ تم گمراہ تھے، تمہیں اللہ نے میرے ذریعے ہدایت دی، تم فقیر تھے، تمہیں اللہ نے مالدار کیا، اور تم بکھرے ہوئے تھے، اللہ نے تمہیں جوڑ دیا میرے ذریعے، ان باتوں کا جواب کیوں نہیں دے رہے؟ بس انصار کی زبانوں پر ایک ہی بات، اللہ و رسول امن، اللہ رسول کے رسول کے بڑے احسان۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تم بھی کچھ کہہ سکتے ہو، تم بھی کچھ کہہ سکتے ہو، تم یہ کہہ سکتے ہو کہ اتیتنا ترینا فآوینا، کہ آپ بھی تو مکہ سے دھتکارے ہوئے آئے تھے، ہم نے آپ کو جگہ دی، تم بھی یہ کہہ سکتے ہو۔ اتیتنا مکذبا فصدقنا، آپ مکہ سے آئے تھے جھٹلائے ہوئے، اہل مکہ نے آپ کی بات نہیں مانی، ہم نے آپ کی بات مانی، تم بھی یہ کہہ سکتے ہو۔ مگر انصار اللہ و رسول امن، اللہ رسول کے رسول کے بڑے احسانات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو شئتم لقلتم جئتنا بکذا بکذا، اگر تم چاہو تم یہ کہہ سکتے ہو کہ آپ بھی تو لٹے پھٹے دھتکارے ہوئے آئے تھے، ہم نے آپ کو جگہ دی، اور تکذیب کیے ہوئے آئے تھے، ہم نے آپ کی تصدیق کی۔ فرمایا کہ اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میرا تم سے کیا تعلق ہے۔ انصار نے نبی علیہ السلام پر ایمان لا کر، خدمت کر کے، جہاد کر کے، عمل کر کے نصرت کا حق ادا کر دیا۔ نبی علیہ السلام نے جو انصار کے ساتھ تعلق اور محبت تھی اس کا آج انکشاف کیا۔ فرمایا کہ الا ترضون ان یذهب الناس بالشاة والبعیر وتذهبون برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى رحالکم، تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے کہ یہ لوگ جن کو میں نے بکریاں اور گائے دی ہیں، روپیہ پیسہ دیا ہے اس مال میں سے، یہ لوگ اپنے گھروں میں بکریاں لے کر جائیں گے اور گائے لے کر جائیں گے، وتذهبون برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى رحالکم، اور تم اپنے گھروں میں اللہ کے رسول کو لے کر جاؤ۔ اگر وہ اپنے گھروں میں مال لے کر جائیں گے، تم اپنے گھروں میں رسول اللہ کو لے کر جاؤ گے۔ لولا الہجرۃ لکنت من الانصار، اگر میں نے ہجرت نہ کی ہوتی تو میں اپنا نام انصار میں لکھوا دیتا، انصار کی لسٹ میں اپنا نام لکھواتا اگر میں نے ہجرت نہ کی ہوتی، مگر چونکہ میں نے ہجرت کی ہے اس لیے میرا تعلق مہاجرین بسے ہے، ہجرت اگر نہ کی ہوتی تو اپنا نام میں انصار میں لکھواتا۔ بلو سلک الناس وادیا وشعبا لسلکت وادی الانصار وشعبا، اگر لوگ ایک وادی کی طرف جائیں، ایک گھاٹی کی طرف جائیں، اور انصار دوسری وادی کی طرف جائیں، تو میں انصار کی وادی میں جاؤں گا۔ اتنی گہری محبت۔ الانصار شعار والناس دثار،
انصار میرے لیے اندر کے لباس کی مانند ہے، جو جسم سے چپکا ہوتا ہے جیسے اندر بنیان آپ پہنتے، اور باقی لوگ میرے لیے دسار اوپر کے لباس کی مانند، لباس وہ بھی ہیں لباس یہ بھی ہیں، لیکن انصار اندر کے لباس کی مانند ہیں اور باقی لوگ میرے لیے اوپر کے لباس کی مانند. انکم ستلقون بعدی اثر فاصبروا حتى تلقوني هذا الحوض، میرے بعد تم دیکھو گے کہ تم پر لوگ دوسروں کو ترجیح دیں گے، اثر کا معنی ترجیح دینا، فاصبروا تم صبر کرنا، حتى تلقوني الحوض حتیٰ کہ مجھے آ کر حوض کوثر پر مل لو. ان نبی علیہ السلام نے انصار کو حوض کوثر پر یقینی ملاقات کی بشارت دی. جی